بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. صوبائی وزیر ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن حافظ ممتاز احمد نے چلڈرن ہسپتال فیصل آباد کا اچانک دورہ کیا، جہاں پر انہوں نے ایمرجنسی وارڈز میں دیگر وارڈز اور طبی شعبے کا تفصیلی معائنہ کیا. فیصل آباد سے ہمارے ڈویژنل بیورو چیف میاں اعجاز اسلم کے مطابق اس موقع پر صوبائی وزیر ایکسائز حافظ ممتاز احمد کا کہنا تھا کہ بچوں کی مختلف امراض کے جدید علاج کے لیے چلڈرن ہسپتال کی اعلیٰ کارکردگی انتہائی اہمیت کی حامل ہے. چلڈرن ہسپتال کے تمام شعبوں میں میڈیکل سروسز ہمہ وقت فعال رکھی جائیں. ان کا مزید کہنا تھا کہ حکومت پنجاب تمام طبقات کو صحت کی وسیع اور سہل سہولیات فراہم کرنے پر خصوصی توجہ دے رہی ہے. ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی ہدایت پر سرکاری ہسپتالوں سمیت پبلک سروس کے اداروں کی باقاعدگی سے انسپیکشن کی جا رہی ہے. چلڈرن ہسپتال کے دوسرے مرحلے کی تکمیل کے لیے آئندہ بجٹ میں فنڈز بھی فراہم کیے جائیں گے. اس موقع پر صوبائی وزیر ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن حافظ ممتاز احمد نے چلڈرن ہسپتال کی کارکردگی اور صفائی کی صورتحال پر اطمینان کا اظہار کیا. میڈیکل سپرنٹنڈنٹ ڈاکٹر حبیب بٹر کا کہنا تھا کہ چلڈرن ہسپتال میں دل کے امراض میں مبتلا بچوں کے لیے انقریب اینجیوگرافی کی سہولت بھی فراہم کی جا رہی ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ گردے کی بیماری کے مریض بچوں کے لیے ڈائلسس کے لیے مشینیں چلڈرن ہسپتال پہنچ چکی ہیں. چلڈرن ہسپتال میں روزانہ 2500 کے قریب مریض بچوں کا آؤٹ ڈور پر طبی معائنہ بھی کیا جاتا ہے، جبکہ ایمرجنسی وارڈ میں روزانہ 400 کے قریب بچے علاج کے لیے رجوع کرتے ہیں. مزید اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ. آپ کا سسٹم یہ ہے کہ مسئلہ یہاں جو ہے آ جاتے ہیں.